गुज़िश्ता दिनों जो हंगामे हुए मुल्क में एक कशमकश की कैफियत रही, उस वजह से दब गया। आपके सामने आज इस मसले को इसलिए रखना है कि आपकी और मेरी कुछ जिम्मेदारियां हैं दीन इस्लाम के लिए भी, और दीन इस्लाम को बचाने के लिए भी, और दीन इस्लाम का झंडा उठाने के लिए भी। हमारे पाकिस्तान के अंदर गुज़िश्ता कई बरस से ये कोशिश हो रही है कि पाकिस्तान के निसाब को सेकुलर बना दिया जाए और दीन और इस्लाम और मज़हब को इस देश से निकाला दे दिया जाए, और इसको देश निकाला दे दिया जाए, और सिलेबस और निसाब से भी इस्लाम की जितनी तालीमात हैं उनको महफ कर दिया जाए। कभी ये नारे परवेज़ मुशर्रफ के दौर में लगा करते थे, कभी इसके हवाले से अक़लियती कमीशन सामने आए, और आज दुख और अफसोस के साथ आपको ये बात मैं बतला रहा हूँ कि अक़लियती कमीशन ने, जो कमीशन भी अक़लियती कमीशन है, उसने सुप्रीम कोर्ट के 2014 के कमीशन के हवाले से ये गुजारिशात और तहफ़्फ़ुज़ात अब पेश किए हैं हुकूमत को, और उन्होंने अपील की है कि इस्लामियात के निसाब के अलावा, इस्लामियात के निसाब के अलावा यानी इस्लामियात के सब्जेक्ट के अलावा जिस सब्जेक्ट में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, खुलाफाए राशिदीन के बारे में, इस्लाम के बारे में कोई लिटरेचर मौजूद है, सबको निकाल बाहर किया जाए। और दुख और अफसोस की बात है, वो अकल के अंधों को उन्होंने इस सिफारिश को कबूल भी किया और इम्प्लीमेंट करने की भी कोशिश शुरू कर दी। ये तो अल्लाह का शुक्र है कि उलमाए दीन अभी इस मुआशरे में हैं, और मैं खराज तहसीन पेश करना चाहता हूँ परवेज़ इलाही को भी और उनके बेटे को भी, कि जब भी कोई ऐसी बात आती है हमेशा दीनदारों का साथ देते हैं और असम्बली में तहरीक इल्तवा ले आते हैं। मुआविया आज़म तारक का भी शुक्रिया, बल्कि आज हमें ज़रूरत है कि सारी मजहबी क़यादतों का शुक्रिया अदा करें, और उनको जैसे उन्होंने साबका सानहे के अंदर अपना किरदार अदा करके मुल्क को अफरा तफरी से बचाकर सुलह और इत्तेहाद का माहौल बनाया, आज फिर आपकी और मेरी जिम्मेदारी दोबारा शुरू हो गई है कि सिराजुल हक साहब, फजलुर रहमान साहब, मुफ्ती मुनीब साहब, अदनान के काका हेल साहब, और इसके अलावा इजाज चौधरी साहब, चाहे PTI के हैं, जितने भी दीनी हमीयत रखने के वाले लोग हैं, वो इस अक़लियती कमीशन के फैसले के बारे में क्या राय रखते हैं। ये कितनी अजीब बात है और कितनी गैर सेकुलराना बात भी है। ये बात भी सुन लीजिए, हमारे यहाँ के देसी सेकुलर अजीब किस्म के दीन दुश्मन है। सेकुलरिज्म का ये भी मतलब नहीं जो इन्होंने समझ लिया है। मुझे बताइए, कहते हैं कि इंग्लिश लिटरेचर के अंदर रसूलुल्लाह की ज़िंदगी का जो चैप्टर है उसको निकाल दिया जाए। खुलाफाए राशिदीन का इंग्लिश लिटरेचर के साथ क्या ताल्लुक़ है? ये किस कदर जाहिल हैं। उर्दू अदब में, उर्दू लिटरेचर में अगर हम अपने इस्लामी हीरो इंग्लिश लिटरेचर में इस्लामी हीरो नहीं पढ़ाने तो और क्या पढ़ाना है? फिर मगरब के हीरोज को लिटरेचर में डाल दिया जाए। ये कितनी अजूबे और अचंभे की बात है। हमारा तो ये मुतालबा था कि साइंस के अंदर भी इस्लामी साइंसदानों का एक चैप्टर होना चाहिए और मुसलमानों के अकायद और नजरियात का बाब होना चाहिए। तुम बला शुबा जो समझते हो साइंसदान समझते रहे कि जमीन और आसमान जी खुद ब खुद बन गए थे। खुद ब खुद बनना ज्यादा मुश्किल है कि ये कहना कि एक रब ने बनाए हैं, ये ज्यादा आसान बात है। हमारी आइडियालॉजी है, हमारा नजरिया है। अगर साइंस के इब्तिदा में ये बाब भी हो जाए तो परवेज हूद जैसों को बीमारी लग जाती है। ये जी साइंस का बेड़ा गर्क हो रहा है, तूने दीन और इस्लाम का बेड़ा गर्क कर दिया। ये कैसी बात है कि निसाब के अंदर से नाम मोहम्मद को मिटा दिया जाए, निसाब के अंदर से सीरत खुलाफाए राशिदीन को खत्म कर दिया जाए। पॉलिटिकल साइंस हो, क्या मुसलमानों की दीन के अंदर पॉलिटिकल साइंस मौजूद नहीं है? क्या इस्लाम में सियासियात नहीं है? क्या इस्लाम में मुआशियात नहीं है? क्या इस्लाम में इमरानियात नहीं है? इन सारे सब्जेक्ट से इस्लाम को निकाल दिया जाए। क्यों? जी अकलियतों के ऊपर ये जी जुल्म है। ये इनकी अकल है कि अकलियतों के लिए ये जुल्म है। वो इस्लाम की कोई तालीमात पढ़ेंगे तो ये जुल्म है। आज तक किसी मुसलमान ने ये कहा कि मैं बरतानिया की हिस्ट्री नहीं पढ़ूंगा, ये जुल्म है। मैं प्रोटेस्टेंट चर्च की हिस्ट्री नहीं पढ़ूंगा, ये जुल्म है। कैथोलिक की नहीं पढ़ूंगा, ये जुल्म है। ये तो नॉलेज है। आपने पहले वतन से जिहाद को देश निकाला तो दे दिया, आज जिहाद का कोई नाम नहीं ले सकता। कौन है, कहाँ है वो उलमा जो कह सके कि फ्रांस के खिलाफ जिहाद फर्द हो गया? कोई कहेगा इसको उठा के ले जाएंगे। पहले जिहाद को भी देश निकाला दिया, अब इबलाग को भी देश निकाला दे दो।
یعنی تمہارا کام اب تبلیغ کرنا بھی نہیں رہا. کرتاس کے چہرے پر ایک لفظ لکھا میں نے، اس لفظ کی خوشبو سے کرتاس معطر ہے، اس لفظ کی خوشبو سے کرتاس معطر ہے، اس نام کی کرنوں سے ہر چیز منور ہے، وہ نام مکمل ہے، وہ نام محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. کیا اس نام کو مٹا دیا جائے؟ حضرت علی نے کہا تھا رسول اللہ آپ مجھے کہتے ہیں میں یہ نام کاٹ دوں، میں نہیں کاٹ سکتا. ہم اس نام کو مٹا دیں نصاب سے؟ آپ ہمیں کیا درس دینا چاہتے ہیں خان صاحب؟ خدا کا واسطہ کبھی آسیہ ملعونہ سے آپ نے اپنے سفر کا آغاز کیا، پھر سپریم کورٹ کے اوپر ڈال دیتے ہیں. اب یہ اقلیتی کمیشن کے اوپر بات اٹھے گی، یہ جی عدالت کا فیصلہ ہے. حکمران اندھے ہو گئے ہیں. نصاب کے اندر سے اسلام یہ دیکھیں یہ کیسی عقل ہے کہ ہم اگر عیسائیوں کو خلفائے راشدین کی انگلش لٹریچر میں سیرت پڑھا دیں گے تو ان کے اوپر جبر کریں گے کہ اسلام قبول کرو. کیا کبھی کسی ٹیچر نے یہ عیسائی کو کہا ہے کہ اسلام قبول کرو؟ وہ پڑھا رہا ہے، اس کی مرضی ہے، اسلام قبول کرنا چاہتا ہے کر لے، نہیں کرنا چاہتا نہ کرے. آپ اب تبلیغ کے رستے میں بھی رکاوٹیں ڈال رہے ہیں، کبھی قادیانی مشیر، کبھی وقف املاک بل، کبھی نئے وفاق. کس طرح آپ اسلام پسندوں کا اس وطن میں جینا حرام کر رہے ہیں؟ گویا آپ اپنی ترجیحات عوام کو بتلا رہے ہیں کہ ہماری یہ ترجیحات ہیں. اب سلیبس کے اندر اسلامیات کے علاوہ نہ رسول اللہ کا نام ہوگا نہ خلفائے راشدین کا نام ہوگا. بتائیے کتنے سبجیکٹس ہیں جس میں اسلام پسندوں کی اور مسلمان سائنسدانوں کی. اور اب مجھے بتائیے ایک سبجیکٹ پولیٹیکل سائنس ہے، کیا ابن خلدون کے بغیر یہ مکمل ہے؟ کیا خلافت راشدہ کے بغیر یہ مکمل ہے؟ پولیٹیکل سائنس کی بنیاد جن خلفاء نے ڈالی، کیا ان کے بغیر یہ سبجیکٹ مکمل ہو سکتا ہے؟ آپ نام چاہیے دے دے کہ مسلمانوں کا، لیکن آپ بغیر سوچے سمجھے اقلیتوں کو خوش کرنے کے لیے مسلمانوں کو یہ اقلیت بنانا چاہتے ہیں. وَلَن تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَىٰ حَتَّىٰ تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. عمران خان صاحب، اللہ کہہ رہا ہے، مولوی نہیں کہہ رہا، اللہ کہہ رہا ہے. اللہ، یہودی اور عیسائی جن کو آپ خوش کرنا چاہتے ہیں یہ آپ سے کبھی خوش نہیں ہو سکتے، یہاں تک کہ آپ خود یہودی اور عیسائی کیوں نہ ہو جائیں. قُلْ إِنَّ هُدَى اللَّهِ هُوَ الْهُدَىٰ. اللہ ہی جو بات کہہ رہا ہے، اللہ ہی جو بات کہہ رہا ہے وہی سچی ہے، وہی پکی ہے، ٹھوس ہے. اگر آپ ان کی پیروی کرنا شروع کر دیں گے مَا لَكَ مِنَ اللَّهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ، اللہ بھی کہہ رہا ہے، اللہ کہہ رہا ہے مولوی نہیں، پھر آپ کا کوئی مددگار نہیں ہوگا، اللہ بھی نہیں ہوگا، پھر اللہ بھی آپ کو نہیں بچائے گا. اللہ خود کہہ رہا ہے. ان کے پیروی کرتے کرتے یہ ان کو راضی کرتے ہو کہ FATF سے نام نکل جائے گا، معیشت مضبوط ہو جائے گی، فرانس کے سفیر کو جی نکال دیں گے، بیڑا غرق ہو جائے گا. نہ نکالو، معیشت بچ جائے گی؟ نہیں بچ سکتی. اگر تم یہودی اور عیسائی ہی کیوں نہ ہو جاؤ، اللہ کہہ رہا ہے پھر بھی عیسائی یہودی ہو جاؤ تب تک یہ راضی نہیں ہوں گے. اور اگر تم عیسائی یہودی بھی ہو جاؤ گے تم کامیاب نہیں ہو سکتے. اللہ کی طرف سے نہ مدد آنی ہے نہ نصرت آنی ہے. تو ہم سب ساتھیوں کو اس بارے میں آج ابلاغ کرنے کی ضرورت ہے. سوشل میڈیا کے اوپر اس ٹرینڈ کو چلائیے، دین پسندوں کو بتلائیے کہ اب یہ جو ون سلیبس کا ڈرامہ تھا وہ بے نقاب ہو گیا. اس لیے بنایا گیا تھا، اس لیے بنایا جاتا ہے. نصاب ہی کو سارے کا سارا بتائیے. دنیا کے اندر جتنا بھی لٹریچر ہوتا ہے، انگلش لٹریچر کو ہی لے لیجئے، کیا وہ اپنے ہیروز کی اس میں ذکر نہیں کرتے؟ کیا اردو لٹریچر کے اندر اگر بندہ اپنے ہیروز کی لائف کو ڈسکس کرے، اچھی ادبی پرائے میں کوئی چیز لکھی ہو تو کیا حرج ہے؟ کیا معاشرت کے اندر، معیشت کے اندر اسلامی سکول آف تھاٹ کو انٹروڈیوس کروایا جائے کہ اسلام کا معاشی نظام یہ ہے؟ تو کیا معاشیات کا سبجیکٹ اس کے بغیر، یعنی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہر چیز مغرب نے، ہر چیز یورپ نے، اور جو وہ کہتے ہیں وہی ٹھیک ہے؟ ہم تو یہ کہتے ہیں سائنس کے اندر بھی آپ کو یہ سبجیکٹ رکھنا چاہیے کہ مسلمان سائنس کو کیسے دیکھتے ہیں، اور مسلمانوں کے نزدیک زمین و آسمان کا خالق مالک اللہ ہے. یہ بات کہہ دینے میں حرج کیا ہے؟ وہ پھر پرویز ہود جیسے سامنے آ جاتے ہیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، وہ اللہ کا انکار کر دیتے ہیں. یہ جی سائنس کا جنازہ نکال دیا مولویوں نے کہ زمین و آسمان اللہ نے بنائی ہے، اس کے نزدیک یہ سائنس کا جنازہ ہے، اس کے نزدیک سائنس کا جنازہ ہے. اس کے نزدیک یہ جنازہ انسانیت کا نہیں ہے، معاذ اللہ، کہ انسان بندروں کی اولاد ہیں. سارے انسان بندروں کی اولاد ہیں. تم ہو گے بندر کی اولاد.
ہم ایک رسول اور پیغمبر آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں. یہ تمہارا کیا؟ اب آپ اسلام کی سائنس کو رکھ لیں، جس نے پڑھنا جس نے ماننا مان لے، جس نے نہیں ماننا نہ مانے. تو معزز سامعین گرامی قدر، اس حوالے سے آپ کو ابلاغ کرنے کی اشد ضرورت ہے، اور انشاءاللہ یہ وطن کلمہ طیبہ کے نام پہ بنا ہے، اور اگر کوئی سمجھتا ہے کہ نصاب کے اندر سے نام محمد کو بٹا دے گا، یہ اس کی بہت بڑی بھول ہے.